السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جناب اقبال صاحب, ڈسٹنگوش گیسٹس, آئی ایم ٹرولی ہمبلڈ واللہ دیٹ یو نو یو ہیو گیون می دس اپرچونیٹی ٹو کم ہیئر اینڈ اسپیک ان فرنٹ آف سچ اے آگسٹ آڈینس. یو پیپل بیسکلی run every organization, yani even if people call us the director, wo CFO hota hai jiske haath mein sab kuch hota hai. Aur aage baat karne se pehle main ek sawal karna chahunga, ye jo aage ki row mein baithe hain inse nahi, jo piche baithe hain, ye batao bhai, maashre se inflation kaise kam ki jati hai? Sare CFOs baithe hain, paise wale dimag والے بیٹھے ہیں, بھی بتاؤ بھائی, کوئی جواب دے مجھے, معاشرے سے انفلیشن کیسے ختم کی جاتی ہے؟ بتاؤ بھائی, کوئی بولے کیسے ختم کی جاتی ہے؟ ہاں جی بتاؤ بھائی, اس پہ تالی نہیں بجنی, بتاؤ بھائی, میرا سیریس سوال ہے. ہاں بھائی, ڈیمانڈ کم, تو میرا ڈیمانڈ کیسے کم کی جاتی ہے؟ جواب دیجئے بھائی, معاشرے سے انفلیشن, یا میں دے دوں جواب, میں دے دوں جواب. معاشرے میں انفلیشن کم ہوتی ہے جب معاشرے میں جو پیسہ ہوتا ہے وہ رول کرتا ہے, تو معاشرے میں انفلیشن کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. یہ بات سب سے پہلے کس نے بتائی؟ یہ بات سب سے پہلے کس نے سکھائی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے, کہ اگر معاشرے میں خوشحالی چاہیے. ابھی وہ معاشرے کی خوشحالی کی بات کر رہے تھے اقبال صاحب, یہاں پر ابھی جاوید جبار صاحب, معاشرے میں لوگ تب خوش رہتے ہیں جب معاشرے میں دینے کا مزاج بنتا ہے, ہولڈ کرنے کا مزاج جب آ جاتا ہے تو معاشرے میں پیسے کی بہتات ہوتی ہے لیکن لوگ پریشان ہوتے ہیں. آج میں کبھی کبھار سوچتا ہوں, میں ادھر آنے سے پہلے سوچ رہا تھا, میں نے غزالہ بہن سے میں نے یہ کہا, مجھے کیوں بلا رہی ہیں آپ یہاں پر, کیونکہ میں تو ہر بات مشاہدے کے خلاف کروں گا, جو آپ کی کتابوں میں جو کچھ لکھا ہے میری ہر بات اس کے خلاف ہوگی. لیکن میں یہ بھی جانتا ہوں کہ آپ ایسے ذہین انٹلیکچوئلز ہیں کہ جو بات میں آپ کے سامنے کروں گا آپ اس سے اگری بھی کریں گے, کیونکہ اللہ نے آپ کو ایک فہم دیا ہے. کوئی آسان بات ہوتی ہے کسی آرگنائزیشن کو رن کرنا؟ آسان بات نہیں ہوتی. دوسرے یہ کہ یہ اتنا امپورٹنٹ ایک پروگرام ہے, یہ اتنا امپورٹنٹ سیمینار ہے کہ میں بھی ان تمام حضرات گرامی کو سے عرض کر رہا تھا کہ کاش کہ میں, سر مجھے پتا ہوتا, میں اپنے سی ایف او کو لے کر آتا, اپنی ٹیم کو لے کر آتا اور وہ اس کو اٹینڈ کرتے. اس لیے میری گزارش ہے کہ آپ حضرات مجھے اپنے پینل پہ رکھیں اور اگلی مرتبہ مجھے بلائیں تاکہ میرا سی ایف او بھی آئے اور وہ آپ کو آ کے گارمنٹس انڈسٹری میں جو چیلنجز ہوتے ہیں وہ بتائے, کچھ آپ کو میں بتاؤں گا. تو یہ بات پہلی دفعہ انسانیت میں, اس سے پہلے کبھی کسی نے یہ بات نہیں کی, کہ رسول اللہ نے سب سے پہلے یہ بات کہی کہ صدقہ دو مال بڑھے گا, اور اس پر اللہ کی قسم کھا لی. اب یہ تو میرا چھوٹا ذہن ہے کہ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ یار صدقہ دو مال بڑھے گا, کیسے بڑھے گا؟ صدقہ آپ لوگ دیں گے, پیسے والے لوگ ہیں, آپ کا صدقہ جائے گا غریب آدمی کے پاس. غریب آدمی نے کرنا کیا ہے؟ اس کی تو پہلی خواہش ہے آٹا خریدوں, چاول خریدوں, دال خریدوں, تیل خریدوں, چینی خریدوں, چائے خریدوں, یہ اس کی بیسک خواہشات ہیں بس. آپ نے دیا صدقہ اس کو, آپ نے مال اس کو دیا, اس نے اسی مال سے وہ چیزیں خرید لیں جو آپ بیچ رہے ہیں. تو معاشرے میں ایک رولنگ شروع ہو جاتی ہے, اس رولنگ سے جو انفلیشن ہے وہ نیچے آنا شروع ہو جاتا ہے. اس بات کو ہم نے اپنی کمپنی میں سب سے پہلے
अपनी कंपनी में प्रैक्टिस किया सबसे पहले।